تقریر رکھیں. مجھے امید ہے کہ آپ اس تقریر سے اپنی زندگی میں بہت کچھ سیکھیں گے. آپ صاحبان ہے حقیقت سیوا. میں بنا کسی تاخیر کے محترم یارسن حاکمی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں. آپ کانپور کے لیے بہت ہی متعارف ہیں, بارہا آپ کی تقریریں ہوئی ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی تقریر ہمیشہ ایک نئے اسلوب میں ہوتی ہے, ایک نئے انداز میں ہوتی ہے. آپ اس کو سنیں, بہت کچھ آپ کو ان شاء اللہ فائدہ ہوگا. ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام, إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا, يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, الضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. زندگی کے تمام مسائل میں
جب اللہ اس کے رسول کی طرف بلایا جائے تاکہ اللہ اس کے رسول اس کے رکھے خرچہ کریں تو ایمان والوں کو ایک ہی بات ہو رہا ہے اور انکار کیا یہ
نہیں ہے اور کوئی مقام نہیں. تو آپ سنیں اللہ اس کے رسول کی بات کو اور اطاعت پر. یہاں اطاعت کی بات آئے تو ایک نقطہ ذہن نشین کریں, بہت عجیب و غریب نقطہ ہے یہ, اگر آپ سمجھ لیں تو سمجھو پوری شریعت سمجھ لیا جائے. نقطہ یہ ہے کہ ایمان کی تکمیل کے لیے محبت رسول ضروری ہے, مگر جنت میں جانے کے لیے صرف محبت رسول کافی نہیں ہے, اطاعت رسول ضروری ہے. دلیل اس طرح محبت رسول کافی نہیں ہے, اطاعت رسول ضروری ہے.
पीछे से थोड़ा और पीछे हो जाए, इस वजह से कि ये निशान लगा हुआ है, ये दूसरी तरफ से लग रहा है, बुलंद हादसा अगर पीछे मुड़ता है तो उन्हें नुकसान होगा, इसलिए औरतें बहुत तरीके से पीछे हट जाए, जहाँ एक फासला बना लें, एक जगह छोड़ दें ताकि कोई ऐसी बात ना पेश आए। और हमारे मौलाना मुकर्रम की तकलीफ अभी होगी, अलहमदिल्ला बहुत अहम मौजूद का आप बोल रहे हैं, आपको खुद से सुने और फायदा होता है, लेकिन इसलिए पिछले जगह खाली हमारी Thank you.
बताइए रसूल को मोहब्बत है, उतारी से ये कुरान से साबित है, और अबू तालिब को मोहब्बत है
مسلم ہو کر کے سامنے آئے. Thank you.
جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا کہ سارے لوگوں کے سجدے نکلے ہوئے ہیں اور بائیں سائیڈ رکھے ہوئے ہیں, آپ نے پوچھا ما حمل علی قائم یا آدم, ارے بھائی تم لوگوں نے اپنے سجدے کیوں اتار دیے؟ تو کتنا پیارا جواب ہے صحابہ نے کہا, انہوں نے کہا اس کے اندر نماز پڑھے, اس سے ایک مسئلہ حل ہوا, صحابہ کرام کو اتنا پانی نہیں ملا تھا,
अगर कोशिश की जाए तो पैर हटाते चले जाते हैं। बताइए ये समझने का मतलब क्या है? ये तो सुन्नत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत के लिए है, ये इताअत के लिए है। नबी ने फरमाया कि तुम लोग अपने सबक को सीधा करो। सहाबा ने कहा इसका मतलब क्या है? जरा बताते हैं कि करने से पता चला तो ऐसे करने लगा। इसमें कीड़े क्या जाते हैं? बीच में गैप रखा जाता है लेकिन हदीस की बात नहीं किया जाता। ये समझने का मतलब है, ये तो समझने का असर क्या है जो लोगों को करनी है। और ऐसे लोग हकीकत जो खुद देखे तो बात है, आइए एक हदीस का आपको देखिए। आइए किस तरह Thank you.
Okay.
Thank you.
Muhammad dan Faiz dan Muhammad dan Tadmat, Eo Sumo Kumo.
تم میں سے جو محمد کی عبادت کرتا تھا میرے امیر ہو گئے اور ایک
और उनके दूध का कॉम्बिनेशन अगर इस्तेमाल करता है तो
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله رسوله ليحكم بينهم أن تكون سكينة وسلامة. دعوة السكينة كما تعالى كتجديد بديل الرجال اور ترقی کا یہ جو حال ہے تو میں نے بتایا تھا کہ یہ نہیں ہے میں نے تو اصل میں کہا کہ یہ تو حکومت ہے اللہ تبارک و تعالی کے پاس توفیق دے کہ ہمیں سکینہ کے بعد اعلی کرنے کو سنہ اور اعلی کرنے کو حکومت کرے نا ہم نے اور یہ اللہ تبارک و تعالی کے لیے بہت بہت شکریہ اللہ تعالی آپ نے موسم کی خرابی کے باوجود بہت ہی مجرمی کے ساتھ اور کارکردگی کے ساتھ ہمارے مختلف اجلاس نے آدمی صاحب کی باتیں سنی، بہت ہی اہم باتیں تھی، دونوں کی تقریریں آپ کے لیے بہت اہم ہیں، بہت کچھ آپ کے کرنے کے لیے اس میں کہا گیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں یہ حقیقت سے اجتماع اور بچوں کے مستقبل کے تعلق سے بہت ہی اہم باتیں آپ کے سامنے آئی ہیں، ان شاء اللہ آپ کو اس سے فائدہ ہوگا۔ دونوں علماء کرام کے دیے کے ساتھ اور احساس کے ساتھ کہ انہوں نے آپ کے کانپور کی نیت کی دعوت کو قبول کیا اور یہاں آئے، انہوں نے سفر کی قبولیں برداشت کی اور آپ کے سامنے اپنی باتیں رکھی، آپ نے بھی پوری قربانی دی اور یہاں